कौन शख्स है
کہ جس نے آنند فعالت اس حرام اور کو میرے لیے حلال کر دیا ہے وہ سرکار کے قانون والا رسول یعنی وہ اس کو یہ پتا ہو یہ میں بیت توارگی نہیں کر رہا ہوں کسی گاؤں پاک کا میرے اوپر ہاتھ ہے اس نے میرے لیے حلال کیا میں نے آئندہ زندگی میں اس چیز کو مد نظر رکھنا ہوگا جس نے حلال کی ہے نا اسے مجھے اور فوائد بتائے ہیں اس کے بتاؤ میں نے اس کی مینٹیننس بھی کرنی ہوگی یہی وجہ ہے کہ پوری لوگ زمین پر عورت ایک مشورہ ہے شاہی تعلقات کا لیکن اسلام میں اس کا تقدس بھی ہے حتیٰ کہ طلاق دینے کے وقت اس عورت کو یہ حق حاصل نہیں کہ کوئی ادنا لفظ بولے یا کوئی بچہ لفظ طلاق نامے میں لکھے یہ بات ان پر ایک بھائی کرام کی طرح گزری ہوئی ہے جب ایوب کے زمانے میں فیملی آڈینس پاس ہوا تو انہوں نے یہ بات بتائی کہ جو آدمی کسی کو طلاق دینا چاہے وہ پہلے ڈرنگ کونسل کی مار پر وہ بابر کرائے کہ یہ اس میں خرابیاں ہیں جو بڑے راز کو طلاق دینے کا مجاز نہیں اس کے خلاف میں نے تقاریر کی مجھے جیل میں بھی جانا ہوا پوچھتے پوچھتے تو ارشد لا کا زمانہ تھا ایک کرو صاحب آپ کو کیوں مخالف جانتے ہوں گے بڑے مشکل معاملات کیا جو میں بنا نہیں لے گا کہ وہ کیا تک بنتی ہے تو وہ مجھے کہہ رہے تھے کہ آپ معافی مانگ رہے تو آپ کو چھوڑا جا سکتا ہے میں آپ تو میرے پابند تھے میں نے بھوٹ اوپر کر کے نا اس نے کہا میرا جوتا معافی مانگے حضرت و شان مصطفیٰ نواز رسول حضور مفکر اسلام تو یہ کوئی تھوم سکے کی جگہ نہیں ہے یہ نظام حالت ہے آپ نے ماشاء اللہ لاقانون کا نام رکھا ہوا ہے مگر آپ ایک انسان ہونے کی حیثیت سے نظام عدل کو تو سمجھتے ہیں اس سے پوچھے میں یہ بات ہو گئی میں نے کہا آپ دوسرے آدمی کو بیچ میں سے کہا تھے آپ اپنی بیٹی کا تصور کریں آپ کا دامان آپ کی بیٹی کو طلاق دینا چاہتا ہے ایسے کوئی الزامات عائد کرتا ہے نہ آپ چیک کر سکتے ہیں نہ کوئی اور چیک کر سکتا ہے اس میں نری کوئی جانی ہے اس کا کیا اس کو کسی چیک کرے وہ ایسے الزامات عائد کرتا ہے وہ ڈاکٹر بھی نہیں چیک کر سکتا وہ نہیں بتانا چاہتا ان کو بتایا میں نہیں بتانا چاہتا مگر وہ الزامات قائم کرتا ہے جو زبان سے ادا نہیں کیے جا سکتے پھر کیا ہوگا اس کا مقصد یہ ہے اس کو ڈسیبل کرتا ہے اللہ کو کسی دوسرے سے نکاح کرنا چاہے تو پہلے کہیں گے یونٹ کونسل کا مبارک کہاں ہے جس میں اس نے ایپ بتائے اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ کسی بیگانی بیٹی کو ڈسیبل کرنا چاہتا ہے خود بھی نہیں کرتا اور اللہ اس کی زندگی کو ناکارہ کرتا ہے وہ کتنی بھی اچھی ہوگی لیکن وہ کسی ننگی تو نہیں ہوگی کہ وہ لوگوں کو پوری طریقے سے ساری بات بتائے جھوٹے الزامات قائم کر کے کہیں اس اسلام میں اور کا ایک تقدس ہے کہ جب جانا چاہتی ہے اس کو کپڑے بھی نئے دے اور اس کو وہاں جانے کا کرایہ بھی دے اس کو وہاں جانے کی سہولتیں بھی وہاں دے طریقہ اور اس کو اپنے مکان میں جب تک کہ اس کی عزت نہیں پوری ہوتی اس کو اس کو مینٹیننس بھی کرے یہی وجہ ہے کہ عزت کے زمان میں اس کو ہدایت کہتے ہیں سو ایک جو بیوہ عورت ہے وہ اپنی عزت کے زمانے میں باہر جائے اس کے لیے کیا حکم ہے اور ایک وہ عورت جس کو متعلقہ ہے وہ اگر باہر جائے اس کو کیا حکم ہے کہا متعلقہ عورت کو باہر جانے کی قسم کی اجازت نہیں ہونا دل کو ناراض ہو اگر کسی شدید ضرورت کی وجہ سے جائے تو دیکھنا پڑے گا اس کی ضرورت کس درجے کی ہے وہ مجبوری کیا وہ پہنچی ہے یا نہیں پہنچتی کیوں اسلام کہتا ہے اس کے جس میں لوجنگ بورڈنگ خوراک پوشاک بھوت ہوا ہے وہ اس وقت کے ذمہ جس میں جو ڈائیورس کیا ہے اس کو حاجت نہیں ہے باہر جانے کی اس لیے وہ باہر جائے بیوہ اور جو ہم کا بھائی بہن کوئی نہیں رہا تو وہ مجبوری کے وقت باہر جا سکتی ہے شدید مجبوری وغیرہ نہیں جا سکتی سمجھ جائیے بات طلاق دی ہوئی ہے لیکن طلاق کے زمانے میں اس کو لازم بورڈنگ خوراک پوشاک بھوت و باش پیش کرنے کا وقت ہے جو اس کی عزت پوری ہو جو ہم کہنے والی ہے کپڑے بھی دے وہاں تک کا کرایہ بھی دے اور کسی طرح کا کوئی الزام بھی دے کیا مطلب
کے ساتھ حکم شریعت کے قبول کی، شریعت والے نے یہ بھی بتایا کہ کسی کو بے آبرو نہیں آدمی باخبر شبام آدمی انسان کی عزت کرنا انسانیت ہے، انسان کو بے آبرو کرنا یہ غیر انسانی عمل ہے۔ کیوں سمجھ نہیں آتی لوگوں کی بیٹیوں کو طلاق دے تو اس کی سمجھ میں آئے، اس کی بیٹی کو طلاق دے تو اس کی سمجھ میں نہ آئے، یہ بات سمجھ میں آنی چاہیے۔ تو وہاں سے وہ بسم اللہ کا عمل شروع کیا، نماز میں کہا ہوا بسم اللہ سے نماز شروع کی، پہلے سے اچھی طرح سے بدن کو صاف کرو، بدن پر ناپاکی نہیں ہونی چاہیے، کپڑا اچھی طرح صاف کرو، کپڑے پر ناپاکی نہیں ہونی چاہیے، جگہ کو اچھی طرح سے صاف کرو، جگہ ناپاک نہیں ہونی چاہیے، وقت کا احاطہ کرو، پنکچوئلٹی۔ آپ ایک دن میں پانچ منٹ وقت کی پابندی کرو تاکہ ریگولر ہو جاؤ، ریگولیرٹی۔ اور جو یہ کہو اللہ اکبر کان کو حاضر ہے، آپ نے پوری ہوئی زمین پر دیکھا ہوگا فطرت انسانی ہے، جس وقت عالمی شرد کا ہوتا ہے معافی مانگتا ہے تو کان کو حاضر ہے، تو وہ اللہ کی بارگاہ میں کان کو حاضر کرتا ہے، اس سے امام کو حنیفہ کا مطلب جو ہے اس کی زیادہ تفصیل پتہ چلتی ہے، اس طرح ہاتھ کرنا معافی کا کوئی سینس نہیں ہے، اس لیے کان کو لگانا امام شافعی اور امام ابو حنیفہ رضی اللہ عنہ کے درمیان یہ اختلاف ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ حد سے زیادہ اٹھانا ضروری ہے، اسے لگانا نہیں، امام ابو حنیفہ کہتے ہیں یہ لگانے والی میرے نزدیک احادیث ضروری ہے، یہ صحیح ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ وہ کمزور ہمارے نزدیک، ان کا قیامت کے میدان میں ہم بھی اور آپ بھی لڑے ہوں گے، تو آپ کہیں یہاں تک ضروری ہے، میں سب کر دوں یہاں تک ضروری ہے۔ اب جب یہاں تک ضروری ہو جائے گی مسئلہ چل جائے گا، مجھ سے جو کم رہے یہ تیرے والی اسے کمزور ہے، یہاں تک لے جانے والی میں کہوں اوپر والی کاٹ لے، اوپر کا جو سواب ہے وہ کاٹ لے، تو یہاں تک اٹھانے کا تک دے دے، لیکن اگر تمہارے والی باتیں اگر کمزور نکلا میرے والی مضبوط نکلا تو یہاں تک اٹھانا تو ہو گیا، یہاں تک اٹھانے کی کانوں کو ہاتھ لگاتا ہے اللہ کی بارگاہ میں معافی کی غلطی میں گنہ گار آجزی کا اظہار کرتا ہے، اگر پانچوں وقتوں میں کئی مرتبہ وہ کانوں کو ہاتھ لگائے اور محسوس کرے کہ میں گنہ گار ہوں تو اس کے دل میں انسانیت تو آ جائے گی، یہ تو سمجھنے لگے گا کہ میں کوئی فضل کا آدمی نہیں ہوں، میں گنہ گار آدمی ہوں، اس کی نعمت ہے کتنی کاموں کا شکریہ کیا تھا۔ اچھا آپ سبحان اللہ پڑھنے لگے جی، سبحان اللہ کا یہ مانا ہے میں پاکیزگی بیان کرتا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم جسے مجھے پیدا کیا ہے، اس کے حمد کے ساتھ اس کی پاکیزگی بیان کرتا ہوں۔ سبحان کا کیا مانا ہے، حمد کے کیا مانا، جو صفت خدا کی شان کے لائق نہیں ہیں ان کی نفی کرنے کا نام ہے سبحان، اور جو صفت رب پہ پائی جاتی ہیں ان کے ذکر کا نام ہے حمد۔ علماء عقائد کی زبان میں صفات باری تعالیٰ دو طرح کی ہیں، ایک صفات سلبیہ اور ایک صفات ایجابیہ، یعنی جس وقت وہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہوا تو عام طور پر یہ دربانی آداب ہے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو، اللہ کی بارگاہ میں ادب سے کھڑا ہو، اب نگاہیں عدالت میں کا کھڑا ہو اسے کھجلنے لگ جائے، آگے پیچھے دیکھے عدالت سے کہیں گے تبھی شکر ہو، تو آخر الحاکمین کے دربار میں کھڑا ہے۔ اب دیکھیں مسلمان مسجد میں گیا مسلمان کی سوچ میں کتنی تبدیلی آئی، کوئی بات جو خدا کی شان کے لائق نہیں ہے اللہ تعالیٰ اس سے پاک ہے، کوئی وصف کمال جو ہے حد کمال تک اگر ہے تو وہ ذات باری میں ہے، اور میں ہاتھ باندھ کے اس کی حضور میں کھڑا ہوں، حتیٰ کہ آگے کہتا جاتا ہے اور صوفیہ کہتے ہیں اس کا نماز کی حالت میں حقیقت صلات پر غور کرتا چل جائے، یہ وہ کیفیات جو اس زبان سے بیان کر رہا ہوں وہ مجھ پر وارد ہو رہی ہے اور نبی کریم علیہ السلام کے واسطے سے وارد ہو رہی ہے، اب اس کا پورا سب جو دوسرا اسے اسلامی سیکھا ہے وہ نماز کے اندر تو رکھتا ہے کہ نہیں، اب یہ چرچ میں جاؤ، مندر میں جاؤ، گرجے میں جاؤ، کثیر میں جاؤ، کسی اور جگہ کسی مناسب میں چلے جاؤ، یہ کیفیت تو کسی کے نہیں۔ اگر میں نے مذاہب عالم کا تقابل مطالعہ کیا رکھوا نہ ہوتا تو پھر تو یہ کہنا ہوگی مشکل تھا، لیکن الحمدللہ میں نے اس میں بہت کافی محنت کی ہے،
اگر برد پڑا تو برد کے اوپر مکھی اس سے مکھی اس پڑ جائے لیکن اس کا جو پنجابی میں لکھی جائے وہ اس کی زبان پنجابی ہے سر اس کی کتابوں کو روکی ہے اصل میں اس کی زبان جیسا کہ نوے باب میں بابا خدا کہتا ہے اول ہم خدائے باب درود رسول سبحان اول ہم خدائے باب درود رسول کلمہ پڑھ رہے ہیں کا ذکر ادھر سبحان اس سے پتا کہ عالم کا ثقافی مطالعہ کیا ہوا ہے تو کافی کام کیا ہوا ہے تو مقابلہ اپنے دین کے بارے میں یہ بات اچھی طرح سمجھ آتی ہے جو دین کا مفہوم ہے وہ ہمارے اسلام پر صادق آتا ہے باقی جگہوں میں صادق نہیں آتا انبیاء علیہ السلام نے اپنے وقت میں جو دین پہنچایا وہ دین کے معنی میں تھا بعد میں اس میں اتنی تبدیلیاں آئی ہیں حتیٰ کہ حج کے موقع پر ہماری مفسرین کرام لکھتے ہیں کہ ہم ایک مشغلہ بن گیا تھا لوگ تجاری کر کے جاتے تھے اب کا کیا تعلق ہے نزلہ ہونے کے ساتھ کو انہوں نے یہاں اس کو ویٹی پیدا کی کہ وہ کپڑے سارے اتار کے مر گئی اور عورتیں بھی کعبہ شریف کے گرد گئی نویں سارے ہجرت میں اسلام نے آ کر منع کیا ہے کہ ننگے ہو کر کے تو آپ نکل سکتے ہو یعنی وہ ایک منڈی بن گئی تھی بدماش قسم کے لوگ اٹھ ہی جانا چاہتے تھے وہ ننگی عورتوں کو دیکھنے کے لیے کعبہ شریف جا کے کھڑے ہو جاتے تھے اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایک میلہ بن گیا ہوا تھا جیسا آپ اپنے ملک میں دیکھیں ہندوستان میں دیکھیں پنجاب میں دیکھیں فرنگل میں دیکھیں بلوچستان میں بڑے بڑے بزرگوں کی خانقاہوں پر صرف ڈھول بجتے ہیں کتوں کی لڑائیاں ہوتی ہیں صرف کبڈیاں کھیلی جاتی ہیں گھوڑے دوڑتے ہیں گوبر کے مقابلے میں ہوتے دین کی قسم کا کوئی کام نہیں ایک مرتبہ بغیر شیر بڑی کا ہاتھ بلایا گیا درگاہ پر میں معمول کے مطابق جب کبھی ادھر تقریر کے لیے جاؤں تو میں دوستوں کو کہہ رہا تھا مجھے حضرت پیر شاہ رضی اللہ عنہ سرکار کی درگاہ پر وہ اتفاق کی بات اس دن میلہ بھی تھا یعنی جو عرس ہونا چاہیے وہ میلہ بن گیا ہوا تھا تو دیکھ رہے ڈھول ہی ڈھول بج رہے ہیں باغوں والے الگ مقابلے میں نکلے ہوئے کبڈی والے الگ مقابلے میں نکلے ہوئے ہیں یہ وہ کام جس کے لیے پیر شہزاد دونوں والی سرکار نے پوری زندگی گزاری یا میر صاحب آف کر نے پوری زندگی گزاری اس کا کوئی نام و نشان نہیں تھا تو اس طرح یعنی یہ تو چھوٹی موٹی خانقاہ ہیں خدا کا گھر اس کو مشغلہ بنا لیا ہوتا شاید جاتے تالیاں جھاڑتے میں ایسا ہوں میں ویسا ہوں میں نادر ہوں بہادر ہوں میں دھیلا ہوں میں پیسہ ہوں اس طرح شعر و شاعری کرتے وہاں بھی چلے جاتے اسی طریقے سے پوری پوری زمین کی عبادت گاہوں میں یہ ایک رنگ پیدا ہو گیا ہے کہ وہ مشغلے کے طور پر جاتے ہیں مسلمان کے لیے ضروری ہے گھر سے تیار کرے دانت صاف کرے کپڑے صاف کرے خوشبو لگائے اسے پتہ چلا کہ حضور کے جھکنے کے لیے ہاتھ لگائے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جائے چند دے اس آنکھ کو بڑھا کے لیے دماغ لگا کے کھڑا ہو جس بارگاہ میں کوئی جھوٹی بات نہیں چلے اور یوں سمجھے میری زندگی کی یہ آخری نماز ہے پھر اس تربیت کے لیے نبی کریم علیہ السلام نے جمعے کا دن مقرر کیا باقی دنوں میں صرف عبادت ہوتی ہے اور جمعے والے دن عبادت کی تربیت بھی ہوتی ہے سمجھایا جاتا ہے کہ عبادت یہ چیز ہے ما خلق الجن والانس الا ليعبدون ہم نے جنوں انسانوں کو اس لیے پیدا کیا ہے کہ وہ میری عبادت کر کے میری جان کو لوٹے ہماری طرف سے یہ دعوت فیضان ہے آئے ہر آدمی کے لیے بڑا بڑا ہوا ہے تو پھر جمعے والا دن لوگ عادی ہو جاتے ہیں تو عادتاً کوئی چیز کام شروع ہو جائے تو اس کی امپورٹنس ختم ہوتی ہے پھر خاص طور دنوں میں جیسے شب فراز آ رہی ہے لیلت القدر آ رہی ہے شب فراز گزری ہے اسی طریقے سے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے میلاد پاک کے ایام ہیں تو مسلمانوں کو جگائے رکھنے کے لیے ان کی ذہنی تربیت کے لیے ان کے عقائد صحیحہ کے لیے عقائد صحیحہ اس لیے ضروری ہے کہ اتنی عبادت کا سچل عبادت کا بیان کیا ہے اس کی قبولیت کا دار و مدار عقیدہ صحیحہ پر اگر عقیدہ غلط ہو تو کوئی عبادت ایگزسٹ نہیں کرتی اس کا وجود ہی نہیں بنتا اب مصر میں ایسے کوئی صوفیہ پیدا ہوئے تھے کرشین جی نے کہ چھ چھ مہینے کیچڑ میں پڑے ہوئے سوچ کیا ہے ہم جیلے کاٹ رہے ہیں غاروں میں گئے ہیں واپس نہیں آئے
زندگیاں بیت گئی ہیں، سمجھتے ہیں عبادت کر رہے ہیں، دیکھو کچھ نہیں بنا، کیوں نہیں بنا، اکیلا غلط تھا، اکیلے کے غلط ہونے کی ضرورت میں کوئی عبادت کوئی نہیں آئی. سبحان اللہ. اب نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو غلام ہے وہ تلوار لے کے لڑ رہے ہیں، میدان عمل میں ہیں، خون بہ رہے ہیں، زخم کھلے ہوئے ہیں، کپڑے پھٹے ہوئے ہیں، اب رضی اللہ عنہ آدمی اپنے فرائض کو نہ سمجھے، عبادت کو عبادت سمجھے، لیکن اس وقت اس کی ماں نگلیکٹ ہو گئی ہے، وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ سب سے ضروری عبادت ہے، اس کا باپ نظر انداز ہو رہا ہے، اس کو یہ نہ کہو کہ باپ کی ڈیوٹی کرنی باقی عبادت کے مقابلے میں زیادہ ضروری ہے. حضرت موسیٰ کلیم اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے جو اللہ کی بارگاہ میں یہ عرض گزرائی، رب اے میرے پروردگار انظرنی، اپنا آپ مجھے دکھا، انظر الیک، میں تیری طرف دیکھوں، میں تجھے دیکھنا چاہتا ہوں. اللہ کو لم ترانی، تو دیکھ نہیں سکتے، یہ بھی ہوا کہ ہم دکھائی نہیں سکتے، دیکھنے والا کوئی اور ہے، تم نہیں دیکھ سکتے. لیکن جب اشارہ کیا تو فانظر الی الجبل، سبحان اللہ، ارے نہیں یہ جواب میں نظر نہیں ہے. اسی جگہ بہت شوق گزار شاعر ہے ہمارے مسلمانوں کو کہتا ہے، یاد گورے دور پر تیری وہ لمترانیا، سبحان اللہ، ان کا یہ سامنے والے پہاڑ
پر آقا جاتا ہوں وہ سامنے کا اثر ہے، اگر مجھے کچھ کرتی ہے تو پھر یہ سامنے والے پہاڑ گرا دے گی۔ رب نے کہا موسا تجھے یاد رہنا چاہیے، آتے وقت بھی تمہیں یاد میں آتا ہے، جاتے وقت تمہیں یاد میں جاتا ہے، آتا ہے تو باتیں کرنے کے لیے جاتا ہے، جاتا ہے تو باتیں کر کے جاتا ہے۔ رب سے باتیں کرنا، کرانا، سننا، سنانا، یہ سارا تیرا مشغلہ ہے۔ ایسی عبادت کس کو بھی اثر آئی ہے، اور تجھے پتا نہیں کہ یہ دعوت دیدار ماں کی طرف سے ہے۔ تو ماں کی قانونی حالت اس کی ایسی ہے کہ قانون یہ چاہے گا کہ اللہ کی طرف جانے مانے والے راستے میں کو تاخیر کر جائے، لیکن ماں کو ڈیٹ نہ دے۔ تعلیمات امام اہل سنت، نواز رسول حضور مفکر اسلام۔ اس سے مجھے بھی اور آپ کو بھی سبق ملتا ہے کہ نہیں؟ اب جن کی مائیں مر گئی وہ سمجھے اب ہم کیا کریں۔ جس کام سے ماں زندگی میں خوش ہوتی تھی اسے مرنے کے بعد وہ کام کریں۔ سبحان اللہ، ماں کی عادت اپنی بیٹیوں کو چوری بھی دیتی ہے، زوری بھی دیتی ہے، تو اپنی بہنوں کے ساتھ مربوط کرو، دیکھو ماں کو اور ملاتی ہوتی ہے۔ باپ کی عادت ہے، باپ چاہتا ہے عید والے دن سارے بھائی مل کے کھانا کھایا کرو، اب سے کبھی بیشی میں ایک دوسرے کے پاس بیٹھا کرو، کوئی رشتہ ناستہ دیکھ لے، ایک دوسرے سے مشورہ کیا کرو۔ اب باپ مر گیا ہے، آپ باپ کو خوش کرنا چاہتے ہیں، ذریعہ آپ کے پاس خوش کرنے کا کوئی نہیں۔ باپ کی عادت دیکھیں کیا تھی، یہ بڑی محبوب عادت تھی کہ میرے گھر پیدا ہوئے ہو، جس طرح میں تمہیں بچپن میں اکٹھا ایک دسترخوان پر بٹھاتا تھا، کھانا کھلاتا تھا، تو اپنی زندگی میں یہ محبت کی رسم ہمیشہ قائم رکھو۔ آپ مل کے رہو، بھائیوں کے ساتھ مربت کرو، اچھا سلوک کرو، پیار کرو، تو باپ کا بھی راضی ہو جائے گا۔ یہ پڑھنے کے بعد راضی نامے کے بھی پرنسپل ہے۔ آپ اس کے بارے میں ابن قیم نے، جو ابن تیمیہ کا محبوب ترین شاگرد ہے، اور یہ جو ہمارے مسائل کے اختلافات کی بنیاد ہے، ابن تیمیہ ہے، ابن قیم ہے، یہ لوگ ہیں۔ ابن عبدالوہاب مجلی نے اس کی پیروی کی ہے، وہی ابن تیمیہ ہے۔ تو یہ ان سب معاملات کے جو مصنف ہیں، انہوں نے بھی کہا ہے کہ آپ اپنی ماں کو راضی کرنا چاہتے ہیں تو مرنے کے بعد وہ کام کریں جو ماں پسند کیا کرتی تھی، ماں قبر پہ راضی ہو جائے گی۔ اب یہاں تک تو انہوں نے لکھا، مگر میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ ماں کو پتا بھی لگتا ہے کہ نہیں؟ راضی تو ایک طبی رجحان کا نام ہے، اس کی تربیت میں جو تبدیلی آتی ہے، لیکن ادراک کے بعد آتی ہے یا ادراک سے پہلے آتی ہے؟ مثلا ایک احساس ہے، میں خوش ہونا چاہتا ہوں، مجھے پہلے پتا چلے گا تو خوش ہوں گا کہ ویسے ہی خوش ہو جاؤں گا؟ خوشی اپنے موجبات مانگتی ہے۔ اگر ماں کو پتا قبر میں نہیں لگتا تو ماں خوش پھر کیسے ہوتی ہے؟ پہلے پتا لگتا ہے، پیچھے کوئی ہوتی ہے۔ اگر ماں کو پتا چلتا ہے تو نبی کو بھی پتا چلتا ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، شہزادہ غوث العظم۔ سبحان اللہ، ایک
غلام یاسین قادری سبحان اللہ یہ علی محمد اللہ